बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 12 सितंबर 2021 बरोज़ इतवार सऊदी अरब की शाम की अहम तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के बदलते हालात, सऊदी अरब के बदलते कानून और रोज़मर्रा की ताज़ा तरीन अपडेट्स के लिए इन्फो टीवी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आप कोई खबर मिस ना कर सकें। आज शाम के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी अहम खबरें शामिल हैं जो गैर मुल्कियों के लिए जानना ज़रूरी है, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करेंगे आज शाम की पहली खबर के साथ। वली अहद का एहसान प्लेटफॉर्म को 10 मिलियन रियाल का अतिया। सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान बिन अब्दुल-अज़ीज़ ने कौमी फलाही तंजीम एहसान को 10 मिलियन रियाल का डोनेशन दिया। गुज़श्ता रमज़ान में भी वली अहद की जानिब से फलाही तंजीम को अतिया किया गया था। सरकारी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक वली अहद की जानिब से फलाही कामों की अंजाम दही के लिए अब तक 1 अरब रियाल अतिया किया जा चुका है। एहसान फलाही तंजीम को अतिये में मिलने वाली खती रकम के बाद तंजीम फलाही कामों के नए मरहले का आगाज़ करेगी ताकि माशरे में ज़रूरतमंद तबके की ज़रूरियात को बेहतर अंदाज में पूरा किया जा सके। सऊदी मसनूई ज़हानत के इदारे सदाया की जानिब से एहसान प्लेटफॉर्म के ज़रिए फलाही कामों की बेहतर तौर पर निगरानी की जाएगी, जिसके अहकामात ऐवान शाही की जानिब से 5 माह पहले जारी किए गए थे। हाइल रीजन में 51 अफराद जहर ख्वानी का शिकार, तहकीकात का आगाज़ कर दिया गया। सऊदी अरब में गवर्नर हाइल रीजन शहज़ादा अब्दुल-अज़ीज़ बिन साद ने रीजन की बका कमिशनरी में 51 अफराद के जहर खुरानी का शिकार होने के वाक़े का नोटिस लेते हुए तहकीकात का हुक्म दे दिया। वेब न्यूज़ अखबार 24 के मुताबिक हाइल रीजन की बका कमिशनरी के एक होटल के खिलाफ तहकीकात का दायरा बढ़ा दिया गया है, जहां से 51 अफराद ने खाना खाया, जिसके बाद उनकी तबीयत ख़राब होगी उन्हें रीजन के सरकारी हस्पताल पहुंचाया गया। हस्पताल इंतजामिया का कहना है कि 32 अफराद की तबीयत बहाल होने पर उन्हें फारिग कर दिया गया, जबकि दीगर अफराद को उनकी हालत बेहतर होने तक हस्पताल में रखा गया। मुतल्लिका इदारों ने होटल को सील करके उसके खिलाफ तहकीकात का आगाज़ कर दिया है ताकि जहर खुरानी के बारे में दुरुस्त मालूमात हासिल की जा सकें। नई और पुरानी गाड़ियों की कीमतें बढ़ने का इम्कान। सऊदी अरब में गाड़ियों की खरीदो फरोख्त में दिलचस्पी रखने वालों ने इम्कान जाहिर किया है कि आइंदा मरहले में पुरानी और नई दोनों गाड़ियों के रेट बढ़ेंगे। अल अखबारिया चैनल के मरूफ प्रोग्राम 120 से बात करते हुए सऊदी माहिर अहमद अल हरबी ने गाड़ियों के महंगे होने की वजह के हवाले से कहा कि कोरोना वबा और अमेरिका और चीन के दरमियान इक्तसादी बहरान के बाइस ई चिप्स की पैदावार कम होने से बहरान जैसे हालात हैं। अहमद अल हरबी का कहना है कि ई चिप्स की किल्लत से गाड़ियों की पैदावार पर असर पड़ा है। उन्होंने वजाहत की कि गाड़ी में बहुत सारे कंट्रोल यूनिट्स इस्तेमाल होते हैं। बाद गाड़ियों में उनकी तादाद 100 तक पहुंच जाती है और हर कंट्रोल यूनिट की तैयारी में इलेक्ट्रॉनिक चिप्स इस्तेमाल होती है। उन्होंने इम्कान जाहिर किया कि गाड़ियों की पैदावार में कमी और तलब में इजाफे की वजह से नई गाड़ियाँ महंगी होंगी। सऊदी माहिर का कहना है कि पुरानी गाड़ियों के रेट में भी इजाफा होगा। उसकी वजह यह होगी कि फाजिल पुरसों की सनत इलेक्ट्रॉनिक चिप्स की कमी की वजह से मुतासिर हुई है, इसलिए पुरानी गाड़ियों की कीमतें भी बढ़ सकती हैं। कोरोना वैक्सीन की दोनों खुराकें ना लेने वाले तलबा को गैर हाजिर समझा जाएगा। सऊदी वज़ारत तालीम ने कहा है कि जामियात और स्कूलों के 12 साल से ज़्यादा उम्र के तलबा जिन्होंने कोरोना वैक्सीन की दोनों खुराकें नहीं ली हैं, उन्हें 12 सितंबर से आज से गैर हाजिर तस्वर किया जाएगा। वाज़ेह रहे कि वज़ारत तालीम ने इससे पहले जिन तलबा ने वैक्सीन की 2 खुराकें नहीं ली, उन्हें गैर हाजिर शुमार करने से पहले 2 हफ्तों की मोहलत दी थी। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक वज़ारत ने कहा कि ऐसे तमाम तलबा जिन्होंने वैक्सीन की 1 खुराक ली है, उन्हें दूसरी खुराक के लिए मोहलत दी जा रही है। ये मोहलत 2 हफ्तों पर मुश्तमिल होगी, जिसके दौरान उन्हें स्कूल में हाजिरी से मुस्तस्ना तस्वर किया जाएगा। इस अरसे के दौरान ऐसे तलबा को एब्सेंट नहीं समझा जाएगा। वज़ारत का कहना था कि यह सहूलत उनके तलबा के लिए ख़ास है जिनकी उम्र 12 साल या उससे ज़्यादा है। उन्होंने पहली खुराक ले रखी है जबकि दूसरी खुराक के इंतज़ार में हैं। क्या नए वीज़े वाले सऊदी अरब आ सकते हैं? सऊदी अरब में कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए नाफिज लॉकडाउन के खात्मे के बाद हालात मामूल पर आ रहे थे कि उसी दौरान कोरोना के केसेस में इजाफे के बाद दोबारा से पाबंदियाँ आयद की गईं। उसके बाद सऊदी अरब में अल्हम्दुलिल्लाह जो हालात हैं वो मामूल के मुताबिक अभी जारी हैं। मौजूदा सूरत हाल के हवाले से सामीन ने अपनी मुश्किलात और मसाइल से मुतल्लिक मज़ीद सवाल भेजे हैं। एक सामीन ने पासपोर्ट की नकल मालूमात के हवाले से पूछा है कि उनका कहना है कि मेरा पेशा साइक खास का है, क्या मैं खुद जवाज़ात जाकर पासपोर्ट की नकल मालूमात करा सकता हूँ?
محکمہ پاسپورٹ جوازات میں غیر ملکی کارکنوں کے پاسپورٹ کی تفصیلات درج کرنے کو نقل معلومات کہتے ہیں۔ یہ اس وقت کی جاتی ہے جب کوئی غیر ملکی اپنا پاسپورٹ تجدید کراتا ہے۔ نقل معلومات میں نئے پاسپورٹ کا نمبر، اس کی تجدید کی تاریخ جوازات کے کمپیوٹر میں فیڈ کی جاتی ہے۔ محکمہ جوازات کو ڈیجیٹل کرنے سے پہلے یہ کافی کام دقت طلب ہوا کرتا تھا، لیکن ابھی جو ہے یہ آپ کے پاسپورٹ کی نقل معلومات بہت آسان کر دی گئی ہے، لیکن اس کے لیے آپ کے کفیل کے اپڈیٹ سسٹم سے اس کو انجام دیا جا سکتا ہے۔ اور اس کے علاوہ آپ خود سے اپنے جو ہے پاسپورٹ کی نقل معلومات جا کر نہیں کروا سکتے، کیونکہ اس کام کے لیے جو کفیل یا اس کا جو مقرر کردہ نمائندہ ہوتا ہے وہی اس بات کا جواز ہوتا ہے کہ وہ جوازات کے دفتر سے رجوع کر کے قانونی کام انجام دے سکے۔ طاہر ابن ریاض کا سوال ہے کہ نئے ویزے والے کب سعودی عرب آ سکتے ہیں؟ کورونا وائرس کی وجہ سے سعودی عرب کے لیے آئے سفری پابندیاں مرحلہ وار ختم کی جا رہی ہیں۔ کافی حد تک سفر بحال کر دیا گیا ہے، جبکہ عمرہ ویزا بھی بحال ہو چکا ہے۔ حکومت سعودی عرب کی جانب سے غیر ملکی کارکنوں کو کافی سہولت فراہم کی گئی ہے، جس میں ایسے لوگ جو کورونا وائرس کی وجہ سے سعودی عرب سے باہر گئے ہوئے تھے ان کے اقامے اور خروج کی مدت میں مفت توسیع کی گئی ہے۔ بین الاقوامی پروازوں سے پابندی ختم ہونے کے بعد اقاموں کی مدت میں توسیع کا سسٹم بھی ابشر یا مقیم سروس کے ذریعے شروع کر دیا گیا ہے، جس کے تحت وہ لوگ جن کے اقامے ختم ہو چکے ہیں ان کے کفیل ان کے کارکنوں کے اقامے تجدید خود بھی کروا سکتے ہیں، اور حکومت کی طرف سے بھی اس کو 30 نومبر 2021 تک توسیع کر دی گئی ہے۔ جہاں تک نئے ویزے پر آنے کا سوال ہے تو اس بارے میں حکام کی جانب سے کوئی رکاوٹ نہیں ہے۔ جیسے ہی آپ کا ویزا پاسپورٹ پر سٹیمپ ہوتا ہے، آپ مقررہ SOP جن میں کرونا ٹیسٹ اہم ہے کروا کر سعودی عرب آ سکتے ہیں، اور ڈائریکٹ آپ جو ہے جب تک نہیں آ سکتے جب تک فلائٹس اوپن نہیں ہوتی۔ آپ اگر کسی دوسرے ملک کے تھرو ہو کر آنا چاہتے ہیں تو اس پر کوئی پابندی نہیں ہے۔ رانا ذیشان کا سوال ہے کہ سعودی عرب سے چھٹی پر وطن جانے والے واپس نہ جائیں تو وہ کتنے عرصے کے لیے دوبارہ نہیں جا سکتے؟ کیا اس دوران دبئی جا سکتے ہیں یا نہیں؟ مختصر طور پر عرض ہے کہ ایسے لوگ جو چھٹی یعنی خروج وطن ویزے پر سعودی عرب سے جاتے ہیں اور واپس نہیں آتے، انہیں خروج والا میعاد یعنی واپس نہیں لوٹا کی قانونی اصطلاح استعمال کی جاتی ہے، جس پر 3 سال کے لیے پابندی عائد کی جاتی ہے۔ ایسے لوگ کسی دوسرے ویزا پر سعودی عرب ہی نہیں بلکہ دبئی یا GCC ملکوں میں بھی نہیں جا سکتے۔ مذکورہ قانون کی زد میں آنے والے اگر چاہیں تو مقررہ 3 سال کی پابندی کے دوران صرف اپنے پرانے کفیل کے ویزے پر ہی سعودی عرب جا سکتے ہیں، بصورت دیگر 3 سال کی مدت پوری کرنے کے بعد دوسرے ویزے پر سعودی عرب یا دبئی وغیرہ جا سکتے ہیں۔ ایک اور اہم اپڈیٹ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے کہ ٹورسٹ اور وزٹ ویزا ہولڈرز کو عمرہ کی اجازت دے دی گئی ہے۔ ٹورسٹ ویزا والے اور عمرہ وزٹ ویزا والے یا اس کے علاوہ فیملی وزٹ ویزا والے اطمنہ اور توکلنا اپلیکیشن کے ذریعے اپنے جو ہے عمرہ کی بکنگ کر سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے شرط یہ ہے کہ ان کا توکلنا پر اسٹیٹس امیون ہونا چاہیے، اور اس کے علاوہ ان کو یا تو ان کو 2 ڈوزز لیے ہوئے ہوں ان کو، یا پھر جو ہے ان کو فرسٹ ڈوز کے بعد 14 دن گزر چکے ہوں، تو وہ لوگ جو ہے توکلنا اور اطمنہ اپلیکیشن کے ذریعے اپائنٹمنٹ لے کر عمرہ ادا کر سکتے ہیں۔ یاد رہے کہ 1 محرم سے سعودی عرب نے باہر کے ملکوں کے لیے بھی اپنے جو عمرہ ویزا ہے اس کو اوپن کر دیا ہے۔ طائف میں اونٹ میلے کی اختتامی تقریب، فاتحین میں انعامات۔ گورنر مکہ مکرمہ شہزادہ خالد الفیصل نے اونٹ دوڑ کے مقابلے کی اختتامی تقریب میں ولی عہد محمد بن سلمان کی نیابت کی ہے۔ تقریب ولی عہد کپ کے لیے منعقد کی گئی تھی۔ سرکاری خبررساں ایجنسی SPA کے مطابق مقابلے کا انعقاد طائف کمشنری کے اونٹ دوڑ کے لیے خصوصی میدان میں جنرل سپورٹس کمیٹی نے کیا۔ اختتامی تقریب میں شاہی خاندان کے افراد، اعلیٰ حکام کے علاوہ خلیجی ممالک سے بھی اہم شخصیات نے شرکت کی۔ جزیرہ فرسان میں حنوط شدہ سمندری مخلوقات کا میوزیم۔ سعودی شہری زیلئی الزیلئی نے جزیرہ فرسان میں حنوط شدہ سمندری مخلوقات کا میوزیم بنایا ہے۔ میوزیم میں 90% حنوط شدہ سمندری مخلوقات کا تعلق بحیرہ احمر سے ہے۔ اندرون اور بیرون مملکت کے ٹورسٹ میوزیم دیکھنے کے لیے آ رہے ہیں۔ العربیہ چینل کو انٹرویو دیتے ہوئے زیلئی الزیلئی نے میوزیم کے حوالے سے بتایا کہ سمندری جو زندگی ہے اس سے کوئی تعلق نہیں تھا۔ ایک مرتبہ اپنے رشتہ داروں کے ساتھ سمندر کی سیر کے لیے کیا تھا۔ رشتہ داروں کا مشغلہ سمندر سے موتی نکالنے کا ہے۔ ان کے ساتھ 20 دن جو ہے وہ گزارے، اسی دوران سوئمنگ سیکھی اور یہیں سے اسے سمندر سے پیار ہو گیا۔ الزیلئی نے بتایا کہ سمندری مخلوقات کو حنوط کرنے کا مشغلہ 16 سال پہلے شروع کیا تھا اور میری اہلیہ نے اس میں مدد کی۔ اتوار کو کئی علاقوں میں مطلع ابرآلود اور کہیں بارش کا امکان۔ سعودی موسمیات کے قومی مرکز کا کہنا ہے اتوار سعودی عرب کے بعض علاقوں میں موسم ابرآلود جبکہ کہیں بارش کا امکان ہے۔ اخبار 24 کے مطابق محکمہ موسمیات نے بیان میں کہا کہ جازان، عسیر بہا اور مکہ مکرمہ ریجن کے بھلائی اور پہاڑی علاقوں میں کہیں ہلکی بارش جبکہ بعض مقامات پر بارش کا امکان ہے۔
یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن ہے، اور مزید خبروں کے لیے ہمارا رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔